शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ईद क्या है? ईद कहते हैं इस दिन को जो बार बार लौट कर आए, यानी साल के बाद ईद फिर लौट कर आती है, अगले साल फिर लौट कर आती है। अल्लाह ने इंसान को दो बड़ी खुशियां ईद की शक्ल में अता फरमाई हैं। नंबर 1 ईद उल फित्र, जिसे हम छोटी ईद मीठी ईद भी कहते हैं, और नंबर 2 ईद उल अज़हा बकरा ईद। ईद उल अज़हा बड़ी ईद। इन दो खुशियों को सेलिब्रेट करने के लिए अल्लाह ने हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए बाकायदा इबादत भी तलीम फरमाई है कि इन दो ईदों पे आपने कौन कौन सी इबादत करनी है, और पार्टिकुलरली जो नमाज ईद है वो टॉप ऑफ द इबादा है। ईद उल फित्र यानी यकम शवाल को होती है, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने के फ़ौरन बाद, और बड़ी ईद 10 जुल्हिज्जा को होती है, जिसे हम कुर्बानी वाली ईद भी कहते हैं। ईद उल अज़हा बाकी कुछ ईदें हैं बाकी कुछ ईदें हैं जो अवाम में मशहूर हैं, वो लुगत के एतबार से ज़रूर ईदें हैं। जैसे जुमे का दिन भी ईद है, बुखारी मुस्लिम में है साल में 52 जुमे आते हैं, तो 52 ईदें वो भी बन जाती हैं। बाज़ लोग 12 रबीउल अव्वल को भी ईद मिलादुन नबी लुगत के एतबार से कहते हैं। कुछ मशहूर तकबीरात हैं जो ईद पे पढ़ी जाती हैं। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाह की तकबीर भी है, अल्लाह की तमहीद भी है, और हम्द भी है, और कुरान मजीद में भी इसका हुक्म आया है। सूरतुल बकरा आयत नंबर 185 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? रमजान का वो महीना है जिसमें कुरान उतारा गया। इस तरह काफी ज्यादा हुक्म देने के बाद एंड पे अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? इसने तुम्हें हिदायत दी और ताकि तुम शुक्र करो। तो इसमें तकबीर भी है और शुक्र भी है। अल्लाह की तकबीर भी है, अल्लाह की तमहीद भी है, और हम्द भी आ गई, तकबीरात भी आ गई। क्या औरतों को ईदगाह ले जाने का हुक्म है? बुखारी मुस्लिम में है, उम्मे अतिया का बयान है कि हमें हुक्म दिया जाता था ईद के दिन हाइजा और पर्दा नशीन औरतों को घर से निकालें ताकि वो मुसलमानों के साथ नमाज और दुआ में शरीक हों, लेकिन हाइजा नमाज के वक्त अलग रहे। किसी खतून ने अर्ज किया कि अगर मैं चादर ना पाऊं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी साथ वाली की चादर में लिपट कर तुम भी ईदगाह आ जाओ। जिन औरतों ने नमाज नहीं पढ़नी वो ईदगाह जाएं। ये ईदगाह के लिए हुक्म है, मस्जिदों के लिए नहीं है। आजकल तो मस्जिदों में हो रहा है तो वहां फिर ऐसी औरतें नहीं जाएंगी, सिर्फ नमाज पढ़ने वाली ही जाएंगी। मस्जिद में चूंकि जुनबी और हैज वाली औरत दाखिल नहीं हो सकती, मगर ईदगाह में हो सकती है। औरतों का ईदगाह जाना सुन्नत है। कितना तकीदी हुक्म है, और कुछ नहीं तो कम अज कम ईद की नमाज के लिए तो औरतें आएं और अमाम की दुआओं में शिरकत करें। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि एक औरत के लिए घर में नमाज पढ़ना बहुत अफजल है, लेकिन यहाँ तकीदी हुक्म है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि निकालो, निकाला करो, ईदगाह के अंदर लाया करो। और आजकल गैर सुन्नत चीजें इतनी हैं कि लगता है यही दीन है, और सुन्नत लगता ये दीन का हिस्सा ही नहीं है। इस कदर हमने सुन्नत को छोड़ दिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज पढ़ाते, मर्दों को खुतबा देते, क्योंकि इंतजाम नहीं था। औरतें पीछे होती थी, फिर पीछे जाते थे, और औरतों को अलग से वाज़ो नसीहत करते थे, यानी पहले मर्दों को करते थे फिर औरतों को भी करते थे, दोनों को किया करते थे। तो इससे क्या पता चलता, अगर माइक का इंतजाम नहीं है तो खतीब अलग से खुतबा देगा मर्दों के लिए और अलग से खुतबा देगा औरतों के लिए। इसी तरह ईद की नमाज के लिए कोई अजान नहीं है। तरह ईद की नमाज के बाद खुतबा देना मसनून है। पहले नमाज पढ़ी जाएगी, बाद में खुतबा होगा ईद का, ये मसनून है। मगर ये सुन्नत भी हमने आज छोड़ दी। अब खुतबा पहले होता है और ईद की नमाज बाद में होती है। खुतबा तो बल्कि पहले भी होता है और बाद में भी होता है नमाज के, और मिंबर पे होता है, तो मिंबर पे दुरुस्त नहीं, बगैर मिंबर के आप दें। इसलिए कि मस्जिद नहीं होगी, खुला मैदान होगा ईदगाह का, जहाँ कोई मिंबर नहीं होगा, और आप खड़े रह के बात करेंगे। ईद के दिन कितनी दफा गले मिलना सुन्नत है। गले मिलना एक ट्रेडिशन है, सुन्नत और बिद्दत वाला मामला नहीं। सुनन अल कुबरा बई हकी में मौजूद है, सहाबा किराम ईद पे जब मिलते थे तो कहते तकब्बल अल्लाहु मिन्नी व मिनका, या कहते तकब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम, ये कह देते थे, यानी अल्लाह मेरे भी कबूल करे और तुमसे भी, क्या नेक अमाल, या हमसे भी कबूल करे और तुमसे भी कबूल करे। तो गले जितनी बार मर्जी मिले, सबसे पहले उनको गले मिले जो आपको सबसे ज्यादा बुरे लगते हैं। मजा तो फिर है ना, सिला रहमी करें, ईद के दिन तो करें ना आप। अब जान लेते हैं कि ईद की नमाज से पहले कुछ खाना कैसा है। सुनन अबी दाऊद, सुनन ईसाई और अल मुस्तदरिकुल हाकिम में मौजूद है।
انس ابن مالک کہتے ہیں کہ جب ہم لوگ ہجرت کر کے مدینہ آئے، یعنی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے، تو اہل مدینہ 2 دنوں کو جن میں وہ کھیل کود کیا کرتے تھے خوشی کے طور پر منایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جب پوچھا کہ یہ 2 دن تم کیوں خوشی کرتے ہو، تو انہوں نے کہا ہم زمانے جاہلیت میں بھی، یعنی اسلام کے آنے سے پہلے بھی ان 2 دنوں میں خوشی منایا کرتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمہیں جاہلیت کے ان 2 ایام کے بدلے میں خوشی کے 2 دن عطا فرما دیے۔ نمبر 1 یوم الاضحیٰ یعنی عید الاضحیٰ بڑی عید، اور نمبر 2 یوم الفطر یعنی یکم شوال چھوٹی عید کا دن۔ یہ 2 دن تمہیں اللہ تعالیٰ نے ان جاہلیت کے 2 دنوں کے بدلے میں عطا فرما دیے۔ دوسری حدیث سنن نبی داؤد ابن ماجہ المستدرک الحاکم میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عید الفطر کے لیے گھر سے نکلتے تو کچھ نہ کچھ کھا کر جایا کرتے تھے، اور عید الاضحیٰ کے دن واپسی پہ آ کے کھایا کرتے تھے۔ بخاری و مسلم میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کرنے کے بعد اسی کے گوشت کے ساتھ ناشتہ کیا کرتے تھے۔ یہ تو وہی کر سکتا ہے جس کا جانور فوراً قربان ہو جائے۔ اگر کسی کا قربان ہونا ہے ظہر کو یا اگلے دن تو یہ ایک مستحب کام ہے، یعنی کر لیں تو ثواب ہے، اور اگر نہیں کریں گے تو گناہ گاری والا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ لوگ ہیں وہ روزہ رکھ لیتے ہیں، تو روزہ کوئی نہیں رکھ سکتے ایام عید میں۔ صحیح بخاری میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے دن طاق عدد میں کھجور تناول فرما کر جایا کرتے تھے، یعنی چھوٹی عید کے لیے عید کا جانا ہے تو کچھ کھا کر جانا ہے، اور کھا کر کیا جانا ہے؟ طاق کھجوریں، 1 یا 3 یا 5 یا 7۔ بخاری مسلم کی حدیث ہے اللہ وطر ہے اور وطر سے محبت فرماتا ہے۔ وطر عربی میں کہتے ہیں طاق کو، اوڈ یعنی اللہ طاق ہے، ایک ہے، تو وطر سے محبت فرماتا ہے۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ امت مسلمہ کے لوگ عید کے دن بھی روزہ رکھتے ہیں، فجر سے لے کے عیدگاہ جانے تک کا روزہ۔ بھئی یہ کون سا روزہ ہے؟ عید الفطر کو کچھ کھا کر جانا ہے، اور عید الاضحیٰ کو آ کر کھانا سنت ہے، اور عید الفطر کو کچھ میٹھا کھا کر جانا سنت ہے، اور عید الاضحیٰ کو آ کر نمکین کھانا سنت ہے۔ جو جانور ذبح کرتے ہیں اسی کی کلیجی بناتے تھے اللہ کے رسول اور کھاتے تھے، یہ سنت ہے۔ اور عید کے دن کوئی روزہ نہیں ہوتا، یہ حرام دن ہے روزے کے حوالے سے۔ 5 دن ایسے ہیں جن میں روزہ رکھنا حرام ہے، ایک عید الفطر کو، نمبر 2 عید الاضحیٰ یعنی 10 ذی الحجہ کو، اور باقی 3 ایام تشریق کھانے پینے کے دن جو عید الاضحیٰ کے بعد چلتے ہیں، 11 12 اور 13 ذی الحجہ کو۔ یہ 5 دن روزہ رکھنا حرام ہے۔ عید کی مبارکباد کیسے دی جاتی ہے؟ سنن الکبریٰ امام بیہقی کی کتاب میں ہے، خالد بن مدان تابعی کا بیان ہے کہ میں عید کے دن واصلہ صحابی سے جب ملا تو میں نے ان سے کہا تقبل اللہ منا و منکا، یعنی اللہ تعالیٰ قبول کرے ہماری طرف سے بھی اور تمہاری طرف سے بھی۔ تو واصلہ نے جواب میں کیا کہا؟ میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عید کے دن جب ملا تھا تو میں نے بھی آپ سے یہی بات کہی تھی، تقبل اللہ منا و منکا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مجھ سے یہی بات کہی، یعنی تقبل اللہ منا و منکا۔ چھوٹی عید پر بھی اور بڑی عید پر بھی آپ ان الفاظ کے ساتھ مبارکباد دیں گے۔ باقی جو گلے ملنا ہے، عیدی اور عید مبارک کہنا، یہ سب ٹریڈیشنل ہے۔ اب جان لیتے ہیں عید کی نماز کیا صرف عیدگاہ میں؟ بعض لوگ عید کی نماز کے حوالے سے بڑی سختی کرتے ہیں کہ عید کی نماز صرف عیدگاہ میں پڑھ سکتے ہیں، مسجد میں عید کی نماز نہیں ہو سکتی، عید کی نماز عیدگاہ میں پڑھنا افضل عمل ہے، مگر یہ کہنا کہ صرف عیدگاہ میں نماز ہوگی مسجد میں نہیں ہوگی تو یہ غلط بات ہے۔ مسجد میں بھی نماز ہو جاتی ہے، فرق صرف افضلیت کا ہے۔ سنن الکبریٰ امام بیہقی کی کتاب میں ہے، حضرت عمر نے لوگوں کو خطبہ دیا اور کہا اے لوگو، بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو عیدگاہ لے جا کر نماز پڑھایا کرتے تھے، اور یہ بات زیادہ آسان اور وسعت والی بھی تھی، اور وہ لوگ مسجدوں میں سما بھی نہیں سکتے تھے، بس اگر بارش ہو تو مسجد میں نماز عید پڑھ لو، یہ زیادہ آسان ہے۔ تو کیا پتہ چلا کہ مسجد میں بھی عید کی نماز پڑھ سکتے ہیں عذر ہو تو۔ ضروری نہیں کہ عیدگاہ والی سنت ہی پوری کرنی ہے، اگر کہیں عیدگاہ اویلیبل نہیں ہے، اگر گراؤنڈز اویلیبل نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور بدعت کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ ہماری تعلیم کی ہوئی بات میں کسی نے کوئی چیز ایڈ کی، تو عیدی لینا، عید مبارک کہنا، گلے ملنا، یہ بدعت نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ ٹریڈیشن۔ اب جان لیتے ہیں نماز کے لیے کیسے جانا افضل عمل ہے۔ نماز عید کے لیے پیدل جانا اور پیدل واپس آنا سنت ہے۔ سواری پہ آنا جانا کوئی حرام نہیں ہے، لیکن اگر آپ پیدل آ جا سکتے ہیں تو یہ ایک افضل عمل ہے، یہ سنت کا درجہ رکھتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدل جاتے اور آتے تھے، اور ایک راستے سے جانا اور دوسرے راستے سے آنا یہ بھی سنت ہے۔ اور عید کی نماز کو بستی سے باہر کھلے میدان میں پڑھنا سنت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ایسا ہی کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے تقبل اللہ منا و منکم، مجھ سے اور آپ سے نیک اعمال قبول کریں، آمین۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہلاک ہوا وہ شخص جس کا آج کل سے بہتر نہیں، اور پہنچا دو ہوا تمہیں ایک ہی آیت آتی ہو۔ اس لیے روز اپنی زندگی میں نیو ویلیوز کو ایڈ کریں، اپنے سفر کو طاقت بخشیں۔ پاور اپ یور وائج۔